Meow.
خیر ہے خوش آیو تب ٹھیک ہے سائیں جی جی سائیں خیر ہے شکر ہے لانجا صاحب خوش آیو فرسٹ کلاس جی جی سائیں کا تھے رہ جی ہاں سائیں بس سائیں اللہ سے دینو ہے ماشاءاللہ ودو نا گھمدا پھردا سائیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ تانی خبر لگی سائیں اسلام آباد ویلو آوے جی سائیں اسلام آباد ویلو بیو خیر ہے سائیں الحمدللہ سائیں کری موٹیو سر سائیں بس کل موٹیو ماشاءاللہ ماشاءاللہ گاڑی سے نوی وتی ویجا ہاں سائیں وتی ہے بالکل اللہ گھنو دینو سائیں اللہ گھنو دینو رب جی ذات پاک ماشاءاللہ ماشاءاللہ ٹیک جی ہاں سائیں ماشاءاللہ اللہ کو دو ٹیک جی ہاں واہ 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 مزدوری کرا سائیں اللہ کو دے دیر کو نہیں ہاں مزدوری میں چڑھیا ہاں سائیں مزدوری میں چڑھیا واہ سائیں واہ واہ سائیں واہ واہ سائیں واہ زبردست سائیں ماشاءاللہ السلام علیکم وعلیکم السلام سلام فرا جو پیرا تبے سیا کار مدن جو سے جو کاروبار جو ہے کھولے سے اچھا وری پلاٹ پلاٹ یہ کھولا سے وری ودا چھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ خیر ہے شکر ہے سننا تو شکر ہے اوکے اوکے جی ماشاءاللہ وری لو سے خیر ہے نہیں شکر ہے خیر ہے تو صحیح ہے تمام خوش ہو صفا دے کے پہ ہو صحیح ہاں صحیح اللہ جل کے سب خیر ہے جی جی خیر تو ہم بڑے نام بھی خیر ہے خیر ہے پھر تب سے اٹا کے مدد میں بھائی خیر ہے شکر ہے جی جی تو خیر ہے خیر ہے صحیح ہم اٹا خیر سائیں تو ما استاد آیا نا سائیں اما مزدوری دے واتا کے چمنا سائیں مائی کی دا دیو بڑا تھی رے نام کینے کرے تو ملن آیا رے نا ہاں انہی کرے ملن آیا رے سائیں سائیں ما کے دادی پائے سائیں ما دا کام دم سائیں ما دا کام دم اللہ سائیں جی ما کے مہربانی ہے ما خوش ہو تو ما کرے ملن آیا اچھا اچھا بیو کہہ رہا بیو تبے سے سائیں رات میں نہیں پانی پانی سائیں کو کم کار ہو جائے تو بدے جو تو ضرور سر ضرور کم کار ہے تو ائی مہربانی ہے استاد ہاں